الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى أما بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا لا يسخر قوم من قوم عسى أن يكونوا خيرا منهم ولا نساء من نساء عسى أن يكن خيرا منهن فلا تلمزوا أنفسكم ولا تنابزوا بالألقاب بئس الاسم الفسوق بعد الإيمان ومن لم يتب فأولئك هم الظالمون. بزرگان محترم معزز حاضرین کرام، کئی دنوں سے معاشرتی آداب کے تعلق سے سورہ حجرات کی تفسیر اور اس کی مطالب کو جو علماء اکرام نے بیان فرمایا ہے اس کو پیش کیا جا رہا ہے، جس سورہ کو علماء نے سورۃ الآداب والاخلاق بھی کہا ہے، جس میں اللہ تعالیٰ نے ہمارے اخلاق اور ہمارے زندگی گزارنے کے آداب کو واضح طور پر بیان فرمایا ہے. ویسے تو اللہ قرآن کریم میں اہم ترین امور کو ہی پیش فرماتے ہیں، جو بہت عظیم اور جو بہت ضرورت کی چیزیں ہوتی ہیں اس کو ہی اللہ تعالیٰ قرآن کریم میں بیان فرماتے ہیں. تو یہ وہ باتیں ہیں جو معاشرتی آداب، معاشرتی احکام کے تعلق سے یہ عند اللہ یعنی اللہ کے پاس نہایت اہم ترین ہے، اور اس کو اللہ تعالیٰ نے واضح طور پر قرآن کریم میں کھول کھول کے بیان فرمایا. چنانچہ جس سورے سے، سورے کے شروع سے ہی اللہ پاک نے ہمارے آپسی جھگڑے، آپسی نا اتفاقیوں کے تعلق سے چند چیزوں کا سدباب یعنی روک تھام فرمایا، جس سے بچنے سے انشاءاللہ ہمارے آپس میں جھگڑے نہیں ہوں گے، ہمارے آپس میں لڑائیاں اور نفرتیں نہیں ہوں گی. چنانچہ اس وقت جو آیت کریمہ پڑھی گئی اس میں بھی وہ بنیادی باتیں اللہ تعالیٰ نے قرآن کریم میں ہی بیان فرما دیے، جس کے اہتمام کرنے سے اور جس بات کو بچنے کا اللہ نے اس آیت میں حکم دیا ہے اس سے بچنے سے ہماری آپسی جھگڑے ختم ہو جائیں گے، بلکہ جھگڑے ہی پیدا نہیں ہوں گے، نفرت کا ماحول ہی پیدا نہیں ہوگا، آپس میں محبت ملن ساری رہے گی، جس سے ہمارا سب سے بڑا فائدہ یہ ہوگا کہ ہمارا دین محفوظ رہے گا اور ہماری دنیا میں خوشگوار زندگی ہوگی. چنانچہ اس آیت میں اللہ تعالیٰ نے بیک وقت تین اہم باتوں کے تعلق سے احکام بیان فرمایا اور فرمایا کہ ان چیزوں سے اپنے آپ کو دور رکھنا، ان چیزوں سے اپنے آپ کو روک رکھنا نہایت ضروری ہے. چنانچہ حق تعالیٰ شانہ پہلے یہ حکم فرمایا کہ لا یسخر قوم من قوم عسى ان یکونوا خیرا منہم، کوئی قوم کسی قوم کی دل لگی نہ کرے اور ہنسی مذاق نہ اڑائے. عسى ان یکونوا خیرا منہم فرمایا شاید کہ وہ تم سے بہتر ہو جن کا تم مذاق اڑا رہے ہو. اللہ نے یہاں تک ہی نہیں بیان فرمایا، پھر اس قوم کے بعد عورتوں کا ذکر فرمایا کہ ولا نساء من نساء عسى ان یکن خیرا منہم، اور نہ کوئی عورت کسی عورت کی دلگی کرے نہ ہنسی مذاق اڑائے شاید کہ وہ اس سے بہتر ہو جس کا مذاق اڑایا جا رہا ہے. پھر فرمایا ولا تلمزوا انفسکم ولا تنابزوا بالالقاب، کسی کو تانا مت دینا، کسی کو برے لقب سے پکارنا نہیں ہے، چونکہ اگر کوئی شخص یہ چیزیں اختیار کرے گا پھر توبہ استغفار نہیں کرے گا تو اللہ نے فرمایا فاولئک هم الظالمون، یہ ظالموں میں شمار کیا جائے گا اور یہ سب ظلم کرنے والا ہو جائے گا. تو اس آیت میں علماء نے تین باتوں کے تعلق سے احکام بیان فرمائے. پہلی بات یہ بیان فرمایا کہ ہنسی مذاق نہ کرنا، ہنسی مذاق یعنی کسی کا دلگی کرنا، کسی کی دلگی اڑا دینا، یہ ایک نہایت سنگین بدترین معاشرتی جرم ہے جس کے تعلق سے اللہ نے خود قرآن کریم میں بیان فرمایا کوئی کسی کا ہنسی مذاق نہ اڑائے، کسی کی دلگی نہ کرے. کیوں؟ اس کے اسباب کو بھی اللہ نے بیان فرما دیا، شاید کہ جس کے دلگی اڑایا جا رہا ہے وہ اس سے بہتر ہو،
چونکہ اگر کسی کی دلگی اڑائی جاتی ہے، کسی کا مذاق بنایا جاتا ہے، تو علماء کرام کا کہنا ہے کہ اس کے دو سبب ہوتے ہیں۔ پہلا سبب یہ ہوتا ہے کہ جس کا مذاق اڑایا جا رہا ہے اس کو کمتر سمجھا جاتا ہے، اس سے افضل، اس سے بہتر کو خود سمجھتا ہے۔ یعنی کوئی کسی شخص کا مذاق اڑا رہا ہے، دلگی کر رہا ہے، تو وہ سب سے پہلے اس لیے دلگی اور مذاق کر رہا ہے کہ وہ کم درجے کا آدمی ہے، یہ بڑے درجے کا آدمی ہے۔ کوئی بڑے درجے کا آدمی تو جرات بھی نہیں کر سکتا کسی کا مذاق اڑائے اور کسی کی زندگی کرے، چونکہ وہ اگر پلٹے گا تو ہماری خیریت نہیں رہے گی۔ ہر ہمیشہ زندگی اس شخص کی اڑائی جاتی ہے جو ہمارے سے کم درجے کا ہو، ہمارے مال کے اعتبار سے بھی اور دنیا کے اعتبار سے بھی، بلکہ دین کے اعتبار سے بھی۔ اگر کم درجے کا ہو تو اس کا مذاق اڑانا اور اس کا مذاق بنانا ایک عام عادت ہے۔ تو اس کے جواب میں اللہ نے فرمایا، شاید کہ معلوم نہیں تمہارا کیا حال ہونے والا ہے، اس کا کیا حال ہونے والا ہے، وہ تمہارے سے بہتر ہو اور تم اس سے بدتر ہو، کہیں ایسا نہ ہو کہ معاملہ الٹ جائے اور تمہاری حالت ختم ہو جا کے رہ جائے۔ چونکہ کسی بھی انسان کی اصل خیریت اور اصل نتیجہ اسی وقت ہوگا جب اس کے سارے اعمال سدھر جائے، وہ اللہ کے پاس مقبول عند اللہ ہو جائے اور وہ اپنا اصل مقام جنت کے اعتبار سے حاصل کرنے والا ہو جائے۔ چونکہ قرآن کریم نے خود کہا ہے، وَمَنْ زُحْزِحَ عَنِ النَّارِ وَأُدْخِلَ الْجَنَّةَ فَقَدْ فَازَ، جو اپنے آپ کو دوزخ سے بچا لے، جنت میں داخل ہو جائے، وہی کامیاب ہے۔ تو اگر کوئی آدمی مال کے اعتبار سے بھی اور خاندان کے اعتبار سے بھی، پڑھائی کے اعتبار سے بھی، بلکہ دین کے اعتبار سے بھی ہمارا ایک سامنے کم درجے کا ہو، اسے کبھی حق نہیں پہنچتا کہ اس کا مذاق اور دلگی بنایا جائے، اس کا دلگی اڑایا جائے۔ حضرات صحابہ اللہ والے بزرگان دین نے اس میں ایک دم احتیاط کا مطالبہ کیا ہے، اور خود بھی انہوں نے اپنی زندگی اسی گزاری ہے۔ کبھی کسی مسلمان تو کیا کسی کافر کا، بلکہ کسی دوسرے مخلوق کا بھی مذاق نہیں اڑایا ہے۔ جیسے کہ بزرگ فرماتے ہیں، میں کسی شخص کو دیکھو کہ وہ بکری کے تھن میں مور کر دودھ پی رہا ہے، تو میں بھی اس کا مذاق اڑانے سے میں ڈرتا ہوں، کہیں ایسا نہ ہو کہ میں اس کے وبال میں گرفتار نہ ہو جاؤ۔ بلکہ ایک صحابی رسول فرماتے ہیں، میں کتا کو بھی مذاق نہیں اڑاتا، اس لیے کہ کہیں ایسا نہ ہو کہیں میرا حشر کتا جیسا نہ ہو جائے۔ تو یہ حضرات صحابہ کا احتیاط تھا۔ درحقیقت نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرات صحابہ کی اسی تربیت کی تھی کہ ان کے پاس صرف کامیابی اور مقام اس شخص کو حاصل تھا جس کے دنیا کے سارے معاملہ حل ہو جائے اور اس کا مقام مرتبہ اونچا ہو جائے۔ بلکہ اس شخص کو ہی عزت، اس شخص کو ہی مقام دیا جاتا تھا اور اس شخص کا مقام ہی بیان کیا جاتا تھا جو اصل اعتبار سے کامیاب ہو جائے اور عند اللہ وہ مقبول ہو جائے۔ بلکہ حضرات صحابہ کو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے یہاں تک بیان فرما دیا کہ کوئی شخص کسی کا مذاق بلکہ یہ بھی نہ سوچے یہ کم درجے کا آدمی ہے، بلکہ ہر شخص کو اس کے مقام، اس کے مرتبے کے اعتبار سے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے عزت کرنا سکھایا، اور دلگی مذاق کسی کو کم درجے کا سوال ہی پیدا نہیں ہوتا، چونکہ معلوم نہیں کیا حشر بننے والا ہے۔ خود حضرات صحابہ کے زمانے میں ایک ایسا ہی واقعہ پیش آیا تھا جس کی وجہ سے حضرات صحابہ بیدار ہو گئے تھے، ہوشیار ہو گئے تھے کہ ہمارا کیا معاملہ ہونے والا ہے، معلوم نہیں ہماری یہ دنیا کی زندگی، یہ دین کی محنت ہو یا دنیا کی محنت ہو، کہیں ایسا نہ ہو عقارت ہو جائے اور ہمارے سے پیچھے والا آدمی ہمارے سے آگے بڑھ جائے۔ اس سلسلے میں ایک واقعہ بھی حدیث میں نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے کا پیش کیا گیا ہے۔ حدیث پاک میں ہے کہ جب غزوہ خیبر، جو بہت عظیم ترین جنگ تھا جس میں اللہ تعالی نے مسلمانوں کو یہودیوں پر فتح دلایا تھا، یہودی کا سب سے بڑا مقام، سب سے بڑا نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں اگر کوئی مضبوط قلعہ تھا تو وہ خیبر کا قلعہ تھا، پورے خرچے اور پورا اکنامک اسی خیبر کے ساتھ ان کا جدا ہوا تھا، جس کی وجہ سے وہ ہر ایک کے ساتھ لڑتے تھے، جھگڑا کرتے تھے۔
تو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے ان پر حملہ کر کے ان یہودیوں کو وہاں سے اخراج کرنے کا حکم دیا۔ چنانچہ مسلمانوں کا لشکر جب خیبر کے پاس پہنچا، چونکہ وہ لوگ بہت چالاک تھے، انہوں نے اپنے شہر کے اندر آنے سے روکنے کے لیے اپنے قلعے کو بند کر دیا۔ کوئی یہودی نہ باہر آ سکتا تھا اور کوئی مسلمان نہ اندر جا سکتا تھا۔ حضرات صحابہ خیبر کے جو علاقہ تھا وہی اپنے لشکر کو ٹھہرایا۔ ادھر یہودی تھے، ادھر مسلمان تھے، سلسلہ چل رہا تھا۔ اس کے بعد کا واقعہ تو آپ نے پہلے بھی سنا ہوگا، اللہ نے حضرت علی رضی اللہ عنہ کے ذریعہ اس خیبر کو پناہ دلایا تھا، جس کی وجہ سے حضرت علی رضی اللہ عنہ کو فتح خیبر کے لقب سے پکارا جاتا ہے۔ تو یہ واقعہ تو الگ جگہ ہے۔ تو جس وقت مسلمانوں کا لشکر خیبر کے قلعوں کے اطراف اپنا باڑا اور اپنا لشکر بیٹا ہوا تھا، اس موقع پر اس قلعہ سے ایک شخص بکری چراتا ہوا، ایک کالا کلوٹا، ایک یہودی کا غلام باہر آیا۔ وہ اپنے بکری کے چارے کے لیے آیا تھا، کیونکہ مسلمان کا لشکر تھا، وہ ہر ایک کو اجازت دیتے تھے، صرف جھگڑا ان سے ان لوگوں کی حکومت سے تھا۔ یہ نہیں ہے کہ ان کو ہر طریقے سے بند کر دیا جائے، بلکہ وہاں کے جانوروں کو بھی نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے غذا پہنچانے کا حکم دیا تھا۔ چنانچہ وہ بڑے آرام کے ساتھ یہودیوں کو بکریے لے کر نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے لشکر سے گزرا۔ تو وہ یہودی کا غلام تھا، پہلے ہی بہت کالا کلوٹا بھی تھا اور دیکھنے میں بڑے ہیبت ناک شکل بھی تھی اس کی۔ تو وہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا اور حضرات صحابہ کے لشکر کو دیکھا۔ ظاہر بات ہے حضرات صحابہ کا لشکر ہو، نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم اس میں جلوہ افروز ہو، دین کی خدمت کے لیے آئے ہو، تو ان کے اندر کیا نورانیت، کیا روحانیت ہوگی۔ تو وہ شخص کو دیکھ کر تکنے لگا، اور وہ کبھی لشکر کو دیکھتا، کبھی ادھر ادھر دیکھتا۔ اس نے ایک سپاہی، ایک مسلمان صحابی سے پوچھا کہ تمہارا بادشاہ کہاں ہے؟ تو صحابی نے کہا دیکھو وہ بیچ میں جو خیمہ ہے، جو ٹنٹ ڈالا گیا ہے، اس میں وہ موجود۔ وہ دیکھ کر حیران ہو گیا، چونکہ دنیا کے بادشاہوں کا اصول ہے کہ جب وہ جاتے ہی تو وہ اپنے لیے خاص طریقے سے بہترین قسم کا ٹنٹ ڈال رہی، جس میں وہ بڑے عیش کے ساتھ رہتی۔ یہاں تو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا ایک چھوٹا سا جھوپڑا تھا، جو کھجور کے پتے میں بنایا گیا تھا، وہ دیکھ کر حیران ہو گیا، اور وہ پوچھنے لگا کیا میری ملاقات نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم سے ہو سکتی ہے؟ تو صحابی نے کہا کیوں نہیں، آپ جا سکتے ہیں۔ چنانچہ وہ یہودی ڈرتے ڈرتے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے ملاقات کے لیے آپ کے ٹنٹ میں داخل ہوا۔ دیکھا کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم دو جن صحابی کے ساتھ وہاں جلوہ افروز ہیں، وہ آپ کو دیکھتا تھا، سوچتا تھا یہ وہ بادشاہ ہے جو ساری دنیا میں اللہ تعالیٰ حکومت عطا فرمائے گا۔ چونکہ یہودیوں کو معلوم تھا کہ یہ مسلمان ساری دنیا میں حکومت کرنے والے ہیں، وہ آپ کو دیکھتا تھا، آپ کے جو آس پاس نہایت خستہ حالت میں جو ٹنٹ لگا ہوا تھا اسے دیکھتا تھا، اور اس نے پوچھا کیا آپ ہی ہیں مسلمانوں کے سردار؟ تو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہاں، میں اللہ کا رسول بنا کر بھیجا گیا۔ تو اس یہودی نے پوچھا کہ میں کیا مسلمان ہو سکتا ہوں؟ تو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کیوں نہیں، تم مسلمان ہو سکتے، مجھے کیا کرنا ہے؟ تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اسے بتایا کہ تو کلمہ پڑھنا پڑے گا۔ تو اس نے پوچھا میں کلمہ پڑھنے کے بعد میرا کیا حال ہوگا؟ تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تو کلمہ پڑھنے کے بعد مسلمان ہو گیا ہے، تو ہمارے پاس آ گیا ہے، تو ہمارے پاس برابر حق والا ہو جائے گا۔ چونکہ یہودیوں کا غلام ہے، لیکن مسلمانوں کے پاس آ کر اسلام لے چکا ہے، تو اب مسلمان کا برابر حق ہونے والا ہے۔ پوچھنے لگا کہ میں عام مسلمان جیسا ہو جاؤں گا، میں کوئی غلام نہیں رہوں گا؟ تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا نہیں نہیں۔ پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا یہ تیرے کالے جسم کو اللہ تعالی روحانیت نورانیت سے بدل دیں گے۔ وہ ہستا رہا، پھر نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس، یہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ہاتھ میں مسلمان ہو گیا۔ پھر آپ سے پوچھا یا رسول اللہ مجھے کیا کرنا ہے؟
تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ تم ایسا کرنا اس وقت نہ نماز کا وقت ہے نہ روزہ ہے کہ رمضان رکھا جائے نہ رمضان ہے کہ روزہ رکھا جائے نہ تیرے اوپر سوال ہے زکات دینے کے لیے نہ حج ہے اگر اس وقت ایک عمل ہے تو وہ صرف ایک عمل ہے کہ جہاد میں جائے اور اللہ کی دین کی سربلندی کے لیے لڑے اور اللہ کے راستے میں شہید ہو جائے تو اس پر اس نے کہا مجھے اس سے کیا ملے گا تو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کے جواب میں فرمایا اللہ تیری اس بدن کو روشنی میں بدل دے گا تیرا مقام جنت الفردوس ہو جائے گا پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا دیکھو تو امانتیں لے کر یہودیا کا آیا ہے تو جا کر اپنے بکرے کو اپنے بکریوں کو جو چراتے ہوا آیا ہے وہ یہودیوں کی بستی میں جا کر ہکال دینا اور کہہ دینا سب اپنے اپنے بکری کو لے لے میں آج سے ذمہ دار نہیں ہوں جو چھوڑ کر آ جانا آ کر یہاں شامل ہو جانا چنانچہ روایتوں میں آتا ہے وہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے چلا گیا پھر معلوم نہیں کیا حالت ہوئی جب ختم ہوئی تو مسلمان آپس میں بات ہونے لگی کہ کیا مال غنیمت ہے تو دیکھا کہ چند صحابہ یہ لاش کے پاس کھڑے ہوئے ہیں اور آپس میں تبادلہ خیال کر رہے ہیں کہ یہ کون شخص ہے جو معلوم نہیں کہاں سے آیا ہے یہاں آ کر شہید ہو گیا نہایت کالا کروٹا بھی ہے سب لوگ تجسس میں تھے یہ کون آیا ہے کوئی انٹیلیجنٹ آ چکا تھا کیا تو اس وقت نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس خبر پہنچی تو آپ تشریف لائے دیکھا کہ وہی غلام ہے تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا دیکھو تم لوگ نہیں پہچانتے میں پہچانتا ہوں یہ وہ شخص ہے جس نے ایک سجدہ بھی نہیں کیا ایک نماز بھی نہیں پڑھا لیکن میں دیکھتا ہوں کہ یہ شخص براہ راست جنت میں چلا گیا ہے اور اس کو اللہ تعالیٰ نے پھر اس کے بدن کے کا سیاپت کو نور سے بھر دیا ہے یہ وہ شخص ہے تو یہ شخص جو بالکل نہایت حالت تھا جس نے نماز بھی نہیں پڑھی تھی تسبیح تلاوت کچھ بھی نہیں کیا تھا لیکن اللہ نے اسے ایسا مقام دیا کہ اسے اونچے مقام جنت میں عطا فرما دیا تو کہنے کا مطلب یہ تھا کہ حضرات صحابہ کو معلوم تھا کہ کوئی ایسا شخص نہیں ہے جس کو حقیر اور ذلیل سمجھا جائے کسی کا مذاق اڑایا جائے کسی کو دلگی کیا جائے تو اسی لیے کہا گیا کوئی قوم کسی قوم کی دلگی نہ کرے نہ کوئی عورت کسی عورت کی دلگی نہ کرے بلکہ دنیا کے اعتبار سے بھی دلگی کرے چونکہ معلوم نہیں حالات کیسے پلٹنے والے ہیں کب کیسا ہو جائے گا ہمیں معلوم نہیں اس سلسلے میں بھی ایک واقعہ ہے جو حکیم الامت تھاپی علیہ الرحمٰن نے بیان فرمایا ہے پہلے بھی آپ نے سنا ہوگا مختصر یہ ہے کہ ایک میاں بیوی بھی بیٹھ کر کھانا کر رہے تھے اچانک ایک سائل آیا اور اس نے آ کر آواز لگائی تو اس کے شوہر نے اسے ڈانٹ کر باہر کر دیا تو باہر چلے جا تو تجھے کچھ نہیں ملنے والا ہے تو وہ چلا گیا پھر ایسا ہوا کہ یہ میاں بیوی بھی آپس میں کسی بات پر لڑی ہوئی یہاں تک کہ ان کے درمیان طلاق اور خلا واقع ہو گئی پھر وہ لوگ اپنی اپنی زندگی گزارنے چلے گئے پھر اس عورت کا کسی دوسرے شوہر سے نکاح ہوا پھر وہ لوگ دونوں بھی بہت مالدار تھے بیٹھ کر کھا رہے تھے اسی موقع پر ایک اور سائل آیا آواز کی کہ مجھے کچھ کھانے کے دو تو پھر اس کا شوہر اٹھا اسے دھتکارنے کے لیے تو اس کی بیوی نے کہا نہیں نہیں بلکہ بات یہ ہے کہ حالات ایسے ہی کہ میں پہلے شوہر کے ساتھ کھانا کھا رہی تھی اس موقع پر ایک فقیر آیا تھا جس کو ذلیل کر کے حقارت کے ساتھ زندگی اڑا کر باہر نکال دیا گیا تھا معلوم نہیں اس کی بدعا ہوگی جس کی وجہ سے اس کی حالت ایسی ہو گئی ہے چنانچہ وہ جا کر کھانا ڈال کر آئی ہے تو دیکھا کہ وہ پہلا شوہر تھا جو اس کو اللہ نے اس قدر ذلیل کر دیا تھا وہ واپس آ کر اپنے شوہر کو بتایا تو اس کے پہلے دوسرے شوہر نے کہا بات دراصل یہ ہے کہ پہلا شوہر کے پاس جو تو کھانا کر رہی تھی اس وقت جو فقیر بن کے آیا تھا وہ میں ہی تھا اللہ نے مجھے نعمت دی تو یہ معاملہ بہت جلد بدل جاتا ہے اسی لیے بزرگوں نے کہا ہے ایسے ویسے کیسے کیسے ہو گئے کیسے کیسے ایسے ویسے ہو گئے اس لیے دنیا کے اعتبار سے بھی دین کے اعتبار سے بھی عبادت کے اعتبار سے بھی خاندان کے اعتبار سے بھی کسی کو زندگی مذاق اڑانے کا کوئی حق نہیں ہے چونکہ اللہ تعالیٰ نے قرآن کریم میں واضح طور پر حکم کیا ہے کسی کا زندگی اڑانا حرام قرار دیا گیا ہے اور اگر کوئی کسی کا زندگی مذاق اڑائے گا تو یہ در حقیقت ایک حرام کا مرتکب ہوگا جو اللہ کے پاس بھی پکڑ ہوگا دنیا میں بھی اس کے خراب حالات رونما ہوں گے یہی بات اللہ تعالیٰ اس آیت میں بیان فرما رہے ہیں لیکن افسوس کے ساتھ کہنا پڑتا ہے آج زندگی مذاق کو ایک فن بنا دیا گیا ہے کسی کو چاہے زندگی اڑا دیا کسی کا مذاق اڑا دیا بلکہ ہمارے
ہمارے معاشرے میں ہنسی مذاق میں ہمارا معاشرہ بہت ہی آگے بڑھتا جا رہا ہے، خصوصاً ہمارے نوجوان ہنسی مذاق میں دن بھر رات بھر اسی میں زندگی گزار رہے ہیں۔ رات کا حصہ تو خود ہمارے شہر کا حال یہ ہو گیا ہے، ہنسی مذاق میں ہمارے نوجوان بچے رات کا ایک بڑا حصہ ہوٹلوں کے نکڑ میں اور بازاروں میں روڈوں میں زندگی گزار رہے ہیں۔ حالانکہ اس وقت امت کو ایسے نوجوانوں کی ضرورت ہے جو آگے چل کر فکر کرے، آگے چل کر امت کو لے کر جانے والا ہو جائے، لیکن آج تو ہنسی مذاق سے فرصت نہیں ہے۔ کسی کے دل لگی اڑا دیا، کسی کا دل زخمی کر دیا، کسی کو کچھ کہہ دیا، جس کی وجہ سے نفرتیں عام ہو رہی ہیں، جھگڑے عام ہو رہے ہیں اور آپس میں کینہ کپٹ پیدا ہو رہا ہے۔ ان سب تمام چیزوں کو چھوڑنے کے لیے اس قرآنی حکم پر عمل کرنا پڑے گا۔ یہ عمل کوئی مستحب والا عمل نہیں ہے، یہ کوئی سنت والا عمل نہیں ہے، بلکہ یہ فرض ہے۔ جس طرح اللہ نے نماز میں، اللہ تعالیٰ نے قرآن میں نماز پڑھنے کا حکم دیا، جس طرح اللہ تعالیٰ نے قرآن کریم میں چوری نہ کرنے کا حکم دیا، زنا نہ کرنے کا حکم دیا، اسی طرح اللہ قرآن کریم میں کہتے ہیں کہ دلگی نہیں کرنا، ہنسی مذاق اڑانا نہیں، بلکہ فرمایا بل یذھبوا قلیلا بل یبقوا کثیرا، بس چاہیے کہ تم لوگ زیادہ روئے اور نہ زیادہ روئے ہنسی کم کر دیں۔ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ لا تُبْصِرُ الزَّهْدَ فَإِنَّ كَثْرَةَ الزَّهْدِ تُمِيتُ الْقَلْبَ، زیادہ ہنسی مذاق مت کرو، کیونکہ ہنسی مذاق کرنے سے دل مردہ ہو جاتا ہے۔ یہی وجہ ہے آج ہمارے تعلق سے کوئی فکر نہیں ہے، نہ امت کی فکر ہے، نہ بلکہ ہمارے نسل کی فکر ہمارے سے اندر ختم ہو چکی ہے، کیونکہ دل مردہ ہوتا جا رہا ہے۔ یہ وقت کا تقاضا بھی ہے، یہ ہنسی مذاق کو چھوڑے۔ ایک طرف تو مسلمان اس وقت نہایت خطرناک موڑ پر آیا ہوا ہے، دوسری طرف ہماری آخرت بھی برباد ہو رہی ہے، یہ فکر کرنے والی بات ہے۔ اللہ پاک سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ان باتوں کی سمجھ، اس کا احساس ہمارے اندر پیدا فرمائے، اور نبی اور ہمارے درمیان اللہ تعالیٰ وہ تمام برے صفات اور وہ برے عادات کو چھوڑنے کے اللہ تعالیٰ ہمیں خاص توفیق دے۔ خاص طور ہمارے نوجوانوں کو اللہ تعالیٰ ان کے مستقبل کی فکر کی، دین کی فکر کی خاص محنت عطا فرمائے۔ آمین۔